کے پہلے بسم اللہ شروع کلام کروں پڑھ کے پہلے بسم اللہ پھر اس کے بعد کہوں لا الہ الا اللہ سخی سے مان اور اللہ کے حبیب رسول خدا سے مان جو کچھ بھی مانگنا ہو در مصطفیٰ سے مان اور اللہ کے حبیب رسول خدا سے مان اس لیے کہ برد جھولی یا رسول لوٹ کر میں نہ جاؤں
سرکار دوبارہ مکو حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی سب کے عرش والے بھی سن دے جس کو عرش والے بھی